السلام علیکم، میں محمد اسلم مصافزئی، میرے ساتھ عبید اللہ شاہ بھائی بیٹھے ہیں، سامنے اسماعیل بھائی گاڑی چلا رہے ہیں اور ان کے ساتھ ان کے دوست ہیں۔ تو چار بندے ہم لوگ آج مونگچر اجتماع کا کام کے لیے جا رہے ہیں۔ 20 تاریخ سے انشاءاللہ اجتماع ہے، 20, 21, 22 وہ میدان میں ابھی کام چل رہا ہے۔ اللہ پاک کی رضا کے لیے ہم لوگ جا رہے ہیں کیونکہ نیک کام ہے۔ یہاں ہمارا جتنا 5 منٹ لگے گا، 10 منٹ، گھنٹہ، 2 گھنٹہ، اجتماع سے جتنے خیر پھیلیں گے اللہ پاک ہمارا اس سے اس میں ڈال دیں گے۔ تو آپ سے بھی گزارش ہے کہ اگر آپ یہ ویڈیو دیکھتے ہیں تو 20 تاریخ سے پہلے موقع ملے تو آپ اجتماع کا کام کرنے کے لیے جائیں، اور 20 تاریخ سے پھر اجتماع اٹینڈ کرنے کے لیے۔ کلو ملے گا، کلو دے گا، صحیح ہے بس۔ سیدھے نہیں جا رہے، جی نہ بات کر رہے ہیں نہ کچھ کر رہے ہیں، بھائی بولو کون ہے؟ آواز تو کرتا وہ نہیں تو پکے جو بن رہے تھے، پکے کمرے جو بن رہے تھے۔ پھر نہیں ابھی بس آپ کو لے جانا پڑے گا ہمیں۔